घर में नमक के डिब्बे में एक चीज रख लेना, इतनी दौलत मिलेगी कि संभाल नहीं सकोगे और दुनिया तमाशा देखेगी। क्या आपने कभी तन्हाई में बैठकर गहरी सोच में डूबकर अपने घर के किचन में रखे उस मामूली से डिब्बे पर गौर किया है, जिसमें सफेद रंग के छोटे छोटे दाने चमक रहे होते हैं? बज़ाहिर तो ये सिर्फ नमक है, एक ऐसी आम सी चीज जो अमीर हो या गरीब, बादशाह हो या फकीर, हर इंसान के घर में मौजूद होती है। मगर क्या आप जानते हैं कि ये सादा सा नजर आने वाला नमक आपकी बिगड़ी हुई किस्मत को बनाने और आपके बंद नसीब के दरवाजे खोलने की कितनी जबरदस्त ताकत रखता है? अक्सर ऐसा होता है कि हम बड़ी बड़ी परेशानियों का हल दूर दराज ढूंढ रहे होते हैं, आमिलों के चक्कर काटते हैं और वजीफे पढ़ पढ़ कर थक जाते हैं, मगर हमारी नज़र अपने ही घर में मौजूद उन चीज़ों पर नहीं पड़ती जिनमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शिफा, बरकत और रहमत के राज छुपा रखे हैं। जिंदगी के सफ़र में कभी कभी इंसान ऐसे मोड़ पर आ खड़ा होता है जहां उसे लगता है कि बस अब रास्ते खत्म हो गए हैं। मेहनत तो बहुत की जा रही है, पसीना तो बहुत बहाया जा रहा है, मगर हाथ कुछ नहीं आ रहा। जैसे किसी ने रिस्क के दरवाजे पर ताला लगा दिया हो। घर में पैसा तो आता है मगर टिकता नहीं, बीमारी है कि जाने का नाम नहीं लेती, और सुकून है कि ढूंढने से नहीं मिलता। अगर आप भी ऐसी ही किसी कैफियत से गुजर रहे हैं, अगर आपको भी लगता है कि घर की दीवारें आपको खाने को दौड़ती हैं और रिस्क की तंगी ने आपका जीना मुहाल कर दिया है, तो जरा रुकें और गहरी सांस लें, क्योंकि आज जो बातें मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये बातें नहीं बल्कि वो कीमती राज हैं जो सीना बसीना हम तक पहुंचे हैं और जिन पर अमल करके लोगों ने अपनी उजड़ी हुई दुनिया को दोबारा आबाद होते देखा है। रूहानियत की महफिल। बड़े बड़े माहिरीन और अल्लाह वाले इस बात पर मुत्तफिक हैं कि नमक, जिसे हम सिर्फ खाने का जायका बढ़ाने वाली चीज़ समझते हैं, दरअसल अपने अंदर एनर्जी यानी असरात को जज्ब करने की हैरान कुन सलाहियत रखता है। ये वो कुदरती उन्सुर है जो माहौल की कसाफत को, वहाँ मौजूद भारीपन को और नादीदा रुकावटों को अपने अंदर ऐसे खींच लेता है जैसे मैग्नेटिस लोहे को खींचता है। आपने अक्सर बुजुर्गों से सुना होगा कि पुराने वक्तों में लोग नमक का कितना एहतराम करते थे, इसे ज़मीन पर गिरने नहीं देते थे, क्योंकि वो जानते थे कि नमक का ताल्लुक बराह रास्त इंसान के रिज़्क और उसकी घरेलू ज़िंदगी के सुकून के साथ जुड़ा हुआ है। आज की जदीद दुनिया में हम इन छोटी छोटी बातों को वहम कहकर नज़रअंदाज कर देते हैं, मगर हकीकत यह है कि ये वहम नहीं बल्कि कायनात का एक ऐसा निज़ाम है जिसे समझने के लिए खुली आँख और बेदार दिल की ज़रूरत है। अब ज़रा गौर से सुनिएगा और अपने दिल के दरीचे खोल लीजिएगा, क्योंकि मैं आपको नमक के हवाले से वो निशानियाँ बताने लगा हूँ जो शायद आपके घर में भी हो रही हों मगर आप अनजान हों। सबसे पहली और सबसे अहम बात जो आपको हमेशा याद रखनी चाहिए वो ये है कि आपके घर के किचन में नमक का डिब्बा कभी भी, जी हाँ, कभी भी मुकम्मल तौर पर खाली नहीं होना चाहिए। ये एक बहुत बड़ी वार्निंग है जिसे हम अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं। हमारे बड़े हमेशा ये ताकीद करते थे कि नमक ख़त्म होने से पहले ही नया नमक मंगवा लिया करो। जानते हैं क्यों? क्योंकि रूहानी एतबार से नमक का बर्तन खाली होना घर में रिस्क की कमी, कहत और बेबरकती की सबसे बड़ी अलामत समझा जाता है। जब नमक का बर्तन खाली रह जाता है तो ये इस बात का इशारा होता है कि अब इस घर से खैर और बरकत रूठ रही है और गुदरबत दस्तक देने वाली है। क्या आपने कभी महसूस किया है कि घर में बिला वजह की चिड़चिड़ाहट बढ़ गई है, मियाँ बीवी में छोटी छोटी बात पर तकरार होने लगी है, या बच्चों का रवैया अचानक बिगड़ने लगा है? अगर ऐसा है तो एक बार अपने नमक के इस्तेमाल और इसकी हिफाजत के तरीके पर गौर करें। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप नमक की बेहुरमती कर रहे हैं या इसे खुला छोड़ रहे हैं? याद रखें, नमक को हमेशा ढांप कर रखना चाहिए, क्योंकि खुला नमक फिजा में मौजूद नमी के साथ साथ वहां मौजूद मनफी लहरों को भी जज्ब कर लेता है, और फिर जब वही नमक हम खाने में इस्तेमाल करते हैं तो वो सारे मनफी असरात हमारे जिस्म और हमारी रूह का हिस्सा बन जाते हैं, जिससे तबीयत में बोझलपन और उदासी पैदा होती है। लेकिन घबराइए मत, क्योंकि अल्लाह ताला ने जहां हर चीज़ में कोई न कोई हिकमत रखी है, वहीं उसने हमारे लिए आसानियां भी पैदा फरमाई हैं। और आज मैं आपको वो इंतहाई ताकतवर और मुजर्रब अमल बताने जा रहा हूं जो आपकी ज़िंदगी में ऐसी खुशगवार तब्दीली लाएगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। यह अमल इतना सादा है कि आपको यकीन नहीं आएगा, मगर इसका असर इतना गहरा है कि करने वाले ही इसकी मिठास को महसूस कर सकते हैं। रिस्क में कुशादगी, घर से नहुसत के खात्मे और सुकून की वापसी के लिए जो अमल सबसे ज़्यादा मौसर माना जाता है वो आपके घर की सफाई से जुड़ा हुआ है। हम रोज़ाना अपने घरों में सफाई करते हैं, झाड़ू पोछा लगाते हैं ताकि गर्द और गुबार दूर हो सके,
لیکن کیا کبھی ہم نے سوچا ہے کہ گھر میں صرف مٹی کا غبار نہیں ہوتا، بلکہ نظر بد کا، حسد کا اور لوگوں کی بری سوچوں کا بھی ایک غبار ہوتا ہے جو عام آنکھ سے نظر نہیں آتا مگر ہماری خوشیوں کو گہنا دیتا ہے۔ اس روحانی غبار کو صاف کرنے کے لیے آپ کو کرنا صرف یہ ہے کہ جب بھی گھر میں پوچھا لگائیں، چاہے وہ آپ خود لگائیں یا کوئی ملازمہ لگائے، تو پانی کی بالٹی میں صرف ایک چٹکی، جی ہاں، صرف ایک چٹکی نمک ملا دیں۔ کوشش کریں کہ یہ دانے دار نمک ہو تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ جو بھی گھر میں موجود ہو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ سننے میں بہت معمولی لگتا ہے نا؟ مگر یقین مانیے جیسے ہی وہ نمک ملا پانی آپ کے گھر کے فرش پر لگے گا، وہ فرش پر لگی میل کچیل کے ساتھ ساتھ گھر کے کونوں میں چھپی ہوئی ان تمام نادیدہ بلاؤں، اس گھٹن اور اس بھاری پن کو دھو ڈالے گا جس نے آپ کے گھر کے سکون کو جکڑ رکھا ہے۔ خاص طور پر وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ گھر میں داخل ہوتے ہی دم گھٹتا ہے۔ باہر تو طبیعت ٹھیک رہتی ہے مگر گھر کی دہلیز پار کرتے ہی دل ڈوبنے لگتا ہے یا سر میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ وہ لوگ یہ عمل لازمی کریں، بس ایک احتیاط رکھنی ہے کہ یہ عمل جمعرات والے دن نہیں کرنا۔ جمعرات کے علاوہ آپ ہفتے کے کسی بھی دن، چاہے وہ پیر ہو، منگل ہو یا بدھ، یہ عمل کر سکتے ہیں۔ جب آپ نمک ملے پانی سے پوچھا لگائیں گے تو آپ کو پہلے ہی دن محسوس ہوگا کہ گھر کی فضا ہلکی پھلکی ہو گئی ہے، جیسے کسی نے کھڑکی کھول کر تازہ ہوا کو اندر آنے کی اجازت دے دی ہو۔ یہ نمک ان تمام زہریلے اثرات کو کاٹ دیتا ہے جو حسد کرنے والوں نے یا بدخواہوں نے آپ کے گھر کی طرف بھیجے ہوتے ہیں۔ میرے بہن بھائیوں، اللہ کی کائنات میں کوئی بھی چیز بے مقصد نہیں۔ یہ ہم انسان ہیں جو غفلت میں پڑے رہتے ہیں۔ نمک کے پانی کا یہ پوچھا دراصل آپ کے گھر کی روحانی صفائی ہے۔ جس طرح ہم نہا کر جسم کو پاک کرتے ہیں، اسی طرح یہ عمل گھر کے در و دیوار کو پاک کرتا ہے، اور جب گھر پاک ہوتا ہے، ماحول صاف ہوتا ہے، تو وہاں رحمت کے فرشتے آنے لگتے ہیں۔ وہاں اللہ کا ذکر سکون دیتا ہے، اور جہاں اللہ کی رحمت ہو وہاں رزق کی تنگی کیسے رہ سکتی ہے؟ وہاں تو پھر برکتوں کی بارش ہوتی ہے۔ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ اسے کبھی کبھار کا کام نہ سمجھیں، بلکہ جیسے آپ روزانہ صفائی کا اہتمام کرتے ہیں ویسے ہی اس عمل کو بھی لازم پکڑ لیں۔ آپ دیکھیں گے کہ جو رزق پہلے مہینے کے وسط میں ختم ہو جاتا تھا، اب وہی رزق مہینے کے آخر تک باقی بھی رہے گا، اور اس میں ایسی برکت ہوگی کہ آپ دوسروں کی مدد کرنے کے بھی قابل ہو جائیں گے۔ یہ اللہ کے نظام کی وہ چھوٹی چھوٹی کنجیاں ہیں جو بڑے بڑے تالے کھول دیتی ہیں، لیکن بات یہاں ختم نہیں ہوتی۔ یہ تو صرف شروعات ہے۔ ابھی تو نمک کا وہ استعمال باقی ہے جو آپ کی راتوں کو پرسکون بنا دے گا اور آپ کے دن کو اجالا بخشے گا۔ اگر آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑے بہت زیادہ ہے، بات بات پر تو تڑاکا ہوتی ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ کسی نے آپ کے گھر پر کوئی سخت بندش لگا دی ہے جس کی وجہ سے رشتوں میں دراریں پڑ رہی ہیں، تو اب جو اگلا عمل میں بتانے جا رہا ہوں اسے بہت توجہ سے سنیے گا اور اسے ایک راز سمجھ کر اپنے دل میں محفوظ کر لیجئے گا۔ یہ عمل خاص طور پر جمعرات کی شب کا ہے۔ جمعرات کی رات جو جمعہ کی برکت والی رات ہوتی ہے، اس میں قبولیت کی گھڑیاں ہوتی ہیں۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ سونے سے پہلے جب گھر کے کام کاج ختم ہو جائیں اور سونے کا وقت قریب ہو تو ایک شیشے کا صاف گلاس لیں۔ یاد رکھیں، گلاس شیشے کا ہی ہونا چاہیے۔ پلاسٹک یا سٹیل کا برتن اس عمل کے لیے موزوں نہیں ہے، کیونکہ شیشہ اثرات کو منعکس کرنے اور جذب کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس گلاس کو پانی سے بھر لیں۔ اگر آپ کے پاس آب زمزم میسر ہے تو کیا ہی بات ہے، اس کی تو تاثیر ہی الگ ہے۔ لیکن اگر آب زمزم نہیں ہے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ آپ عام صاف پانی جو ہم پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں وہ لے لیں۔ اب اس پانی بھرے گلاس میں 1 چمچ بھر کر نمک ڈالیں اور اسے ہلانا نہیں ہے، بس نمک کو پانی میں گرنے دیں، وہ خود ہی نیچے تہہ میں بیٹھ جائے یا گھل جائے، اسے قدرتی حالت میں رہنے دیں۔ اب اگلا مرحلہ بہت اہم ہے۔ آپ نے اس گلاس کے منہ کو کھلا نہیں چھوڑنا، بلکہ اسے کسی صاف ستھرے سفید یا سرخ رنگ کے کپڑے سے ڈھانپ دینا ہے یا باندھ دینا ہے۔ سفید رنگ امن اور پاکیزگی کی علامت ہے اور سرخ رنگ انرجی اور طاقت کا۔ ان دونوں میں سے جو بھی کپڑا آسانی سے مل جائے اسے استعمال کریں اور گلاس کے منہ پر اچھی طرح ربر بینڈ یا دھاگے سے باندھ دیں۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس گلاس کا کرنا کیا ہے۔ یہ گلاس اب ایک عام پانی کا گلاس نہیں رہا، بلکہ یہ اب ایک ایسا آلہ بن چکا ہے جو آپ کے گھر کی منفی لہروں کو قید کرے گا۔ دیکھیں، انسان جب سو جاتا ہے تو اس کا شعور سو جاتا ہے، مگر اس کی روح اور اس کا لاشعور جاگ رہا ہوتا ہے، اور اسی وقت ماحول کے اثرات انسان پر سب سے زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں۔
یہ نمک والا پانی اپنے ارد گرد موجود ایسی تمام لہروں کو جو آپ کی نیند میں خلل ڈالتی ہیں، جو آپ کو ڈراونے خواب دکھاتی ہیں یا جو صبح اٹھتے ہی آپ کے مزاج میں چڑچڑاپن پیدا کرتی ہیں، ان سب کو اپنے اندر جذب کر لیتا ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس تیار شدہ گلاس کو رکھنا کہاں ہے؟ کیا اسے سرہانے رکھنا ہے؟ کیا اسے کچن میں رکھنا ہے یا گھر کے دروازے پر؟ اس کا درست مقام کون سا ہے جہاں یہ اپنا کام بہترین طریقے سے سر انجام دے سکے؟ اور پھر صبح اٹھ کر اس پانی کا کیا کرنا ہے؟ کیا اسے بہا دینا ہے یا کسی اور مقصد کے لیے استعمال کرنا ہے؟ یہ وہ باریکیاں ہیں جنہیں اگر نظر انداز کر دیا جائے تو عمل کا اثر الٹا بھی ہو سکتا ہے یا ختم ہو سکتا ہے۔ اکثر لوگ یہی غلطی کرتے ہیں کہ عمل تو شروع کر دیتے ہیں مگر اس کی تکمیل صحیح طریقے سے نہیں کرتے، جس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں فائدہ نہیں ہوا۔ میں نہیں چاہتا کہ آپ سے کوئی ایسی کوتاہی ہو، اس لیے اگلے حصے میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس گلاس کو رکھنے کی اصل جگہ کون سی ہے اور کتنے دن بعد اس کو بدلنا ہے تاکہ آپ کے گھر سے بندشوں کا مکمل خاتمہ ہو سکے، اور ساتھ ہی نمک کے وہ مزید 2 حیرت انگیز استعمال جو آپ کی ذاتی زندگی کی کایا پلٹ دیں گے، وہ سب آپ جان پائیں گے۔ بس دل کو تھامے رکھیے کیونکہ بات اب بہت گہری ہونے والی ہے۔ تو بات ہو رہی تھی اس شیشے کے گلاس کی جس میں ہم نے نمک ملا کر رکھا تھا اور جس کے اوپر ہم نے سفید یا سرخ رنگ کا کپڑا باندھا تھا۔ یہ صرف پانی اور نمک کا ملاپ نہیں بلکہ یہ آپ کے گھر میں موجود ان نادیدہ بیڑیوں کو کاٹنے کا سامان ہے جنہوں نے آپ کی خوشیوں کو جکڑ رکھا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس گلاس کو رکھنا کہاں ہے؟ یاد رکھیے، اس گلاس کو آپ نے اپنے سونے والے کمرے، بیڈ روم کے کسی ایسے کونے رکھنا ہے جہاں اس پر بار بار نظر نہ پڑتی رہے اور نہ ہی یہ چلتے پھرتے کسی کے پاؤں میں آئے۔ بہتر ہے کہ اسے کسی الماری کے اوپر یا کمرے کے اس کونے میں رکھیں جو نسبتاً اندھیرے میں رہتا ہو یا جہاں ہوا کا گزر کم ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کونے اور چھپی ہوئی جگہیں اکثر منفی توانائی کا مسکن بن جاتی ہیں، اور جب آپ وہاں یہ نمک والا پانی رکھیں گے تو وہ وہاں چھپی ہوئی تمام کثافتوں کو، تمام بھاری پن کو اپنے اندر سمیٹ لے گا۔ آپ اسے زمین پر بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن احتیاط کریں کہ بچوں کی پہنچ سے دور ہو اور اسے کوئی چھیڑے نہیں۔ یہ عمل آپ نے ایک رات کے لیے نہیں کرنا بلکہ یہ گلاس وہاں رکھا رہے گا پورے 15 دن تک۔ جی ہاں، پورے 15 دن کے بعد آپ نے اس گلاس کو اٹھانا ہے، کپڑا ہٹانا ہے اور اس پانی کو گھر کے اندر کسی سنک یا واش بیسن میں نہیں گرانا بلکہ گھر سے باہر کسی نالی میں یا اگر ممکن ہو تو کسی ایسی مٹی والی جگہ پر بہا دینا ہے جہاں لوگوں کا گزر نہ ہو۔ جب آپ یہ پانی بہائیں گے تو دل میں یہ نیت کریں کہ آپ اپنے گھر کی تمام پریشانیوں، بیماریوں، لڑائی جھگڑوں اور بے برکتی کو اس پانی کے ساتھ اپنے گھر سے نکال رہے ہیں۔ پھر گلاس کو اچھی طرح دھو کر دوبارہ صاف پانی اور نمک ڈال کر اسی طرح کپڑا باندھ کر اسی جگہ رکھ دیں۔ یہ عمل بہت سے لوگوں کے تجربے میں آیا ہے کہ جہاں سالوں سے محنت کا پھل نہیں مل رہا تھا، جہاں ہر کام آخری وقت پر آ کر بگڑ جاتا تھا، جہاں رشتہ داروں کی سازشوں نے ناک میں دم کر رکھا تھا، وہاں اس عمل کی برکت سے اللہ نے ایسے اسباب پیدا کیے کہ انسان کی عقل دنگ رہ گئی، بندشیں ٹوٹنے لگیں، رکے ہوئے کام چل پڑے، اور گھر کا ماحول جو پہلے جنگ کا میدان بنا رہتا تھا وہاں سکون اور محبت کی فضا قائم ہو گئی۔ یہ اللہ کے نظام کی وہ خوبصورتی ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بڑی بڑی شفا رکھ دیتا ہے۔ شرط صرف یقین اور تسلسل ہے۔ اب آتے ہیں ایک اور بہت ہی اہم مسئلے کی طرف جو آج کل ہر دوسرے گھر کی کہانی بن چکا ہے، نظر بد اور حسد۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان خود کو بہت بوجھل محسوس کرتا ہے، جسم میں سستی اور تھکاوٹ ہر وقت طاری رہتی ہے، کسی کام میں دل نہیں لگتا اور عجیب قسم کا انجانا خوف دل پر چھایا رہتا ہے۔ یہ علامتیں اکثر نظر بد یا کسی روحانی دباؤ کی ہوتی ہیں۔ لوگ ہمیں دیکھ کر واہ واہ تو کرتے ہیں مگر ماشاء اللہ کہنا بھول جاتے ہیں، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب نظر تیر کی طرح لگتی ہے اور ہنستے کھیلتے انسان کو بیمار کر دیتی ہے۔ اگر آپ کو بھی لگتا ہے کہ آپ پر کسی کی بری نظر ہے یا آپ کے اندر بلا وجہ کا خوف اور بے چینی گھر کر گئی ہے تو اس کا توڑ بھی اسی نمک میں موجود ہے، مگر استعمال کا طریقہ تھوڑا مختلف ہے۔ اس کے لیے آپ کو کالا نمک درکار ہوگا، وہی کالا نمک جو ہم چاٹ مسالے وغیرہ میں استعمال کرتے ہیں اور جس کا ذائقہ تھوڑا تیز ہوتا ہے۔ کرنا یہ ہے کہ منگل یا ہفتے کے دن جو روحانی اعتبار سے بھاری اثرات کو کاٹنے کے دن مانے جاتے ہیں،
आप थोड़ा सा दही लें और इसमें 1 चुटकी काला नमक मिला लें। इसे अच्छी तरह मिक्स करें और अल्लाह का नाम लेकर खा लें। ये दही और काले नमक का आमेज़ा सिर्फ पेट के लिए नहीं बल्कि आपकी रूह के लिए भी एक बेहतरीन टॉनिक है। रूहानी उलमाए कराम फरमाते हैं कि काला नमक इंसान के अंदर मौजूद मनफी लहरों को तोड़ने की खास सलाहियत रखता है और दही की तासीर ठंडी और पुरसुकून होती है। जब ये दोनों मिलते हैं और इंसान के जिस्म में जाते हैं तो ये अंदर से इस खौफ, इस बेचैनी और इस घबराहट को ख़त्म करना शुरू कर देते हैं जो नज़र बद की वजह से पैदा हुई होती है। आप देखेंगे कि चंद बार के इस्तेमाल से ही आपका दिल मजबूत होने लगेगा, वहम कम हो जाएंगे और वो जो एक अनदेखे बोझ तले आप दबे हुए थे वो बोझ हल्का होना शुरू हो जाएगा। ये अमल आपके आसाब को भी सुकून देगा और आपके अंदर एक नई तवानाई और ताजगी पैदा करेगा। याद रखें, जिन मुश्किलात का बोझ इंसान खामोशी से उठाए फिर रहा होता है, जिन्हें वो किसी से बयान भी नहीं कर सकता, अल्लाह ताला ऐसे ही छोटे छोटे असबाब के जरिए उन बोझों को उतार देता है। और अब मैं आपको नमक का वो आखिरी और इंतहाई ताकतवर अमल बताने जा रहा हूँ जिसे रूहानी गुस्ल या सॉल्ट बाथ भी कहा जाता है। ये अमल उन लोगों के लिए तीर बहदफ है जो कहते हैं कि हमारी तो किस्मत ही सो गई है, हर तरफ से नाकामी का मुंह देखना पड़ता है, जहनी दबाव इतना है कि रातों को नींद नहीं आती और जिंदगी में जैसे हर चीज़ रुक सी गई है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में एक बड़ी और मुस्बत तब्दीली लाना चाहते हैं तो 21 दिन का ये कोर्स कर लें। अमल निहायत आसान है। आपने 21 दिन तक लगातार, जी हाँ, बिला नागा, सिवाय जुमेरात के, क्योंकि जुमेरात को ये अमल मना किया गया, नहाने के पानी में 1 चम्मच नमक मिलाना है। अगर आप शावर लेते हैं तो पहले एक बाल्टी में पानी और नमक मिक्स कर लें और आखिर में ये पानी अपने जिस्म पर बहा लें। और अगर बाल्टी से नहाते हैं तो शुरू में ही नमक मिला लें। नमक मिले पानी से जब आप गुस्ल करते हैं तो ये पानी आपके जिस्म की मसामों, पोर्स के जरिए आपके हाले औरा को साफ करता है। हमारा जिस्म सिर्फ गोश्त पोस्ट का नहीं बना होता बल्कि हमारे इर्द गिर्द एक तवानाई का हाला होता है। जब हम पर परेशानियां, नजर बद या हसद के वार होते हैं तो ये हाला मैला और कमज़ोर हो जाता है, जिसकी वजह से हम मायूस और बीमार रहने लगते हैं। नमक वाला पानी इस हाले की सफाई करता है, बिल्कुल ऐसे जैसे साबुन जिस्म की मैल उतारता है। जब आप ये 21 दिन का अमल पूरा करेंगे तो यकीन मानिए आप खुद महसूस करेंगे कि आप एक नए इंसान बन गए हैं।